So. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اس آیت کا ترجمہ ہے کہ تم کامل نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے جب تک کہ اپنی پسندیدہ اشیاء میں سے خرچ نہ کرو، خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہ کرو، اور جو کوئی چیز بھی تم خرچ کرو اللہ اسے یقیناً خوب جانتا ہے. بر اعلیٰ قسم کی نیکی کو بھی کہتے ہیں، بر کامل نیکی کو بھی کہتے ہیں، جیسے کہ ترجمہ میں بتایا ہے. بس ایک حقیقی مومن جو اللہ تعالیٰ کی رضا کی تلاش میں رہتا ہے، نیکیوں کے وہ معیار حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور کرنی چاہیے جو اس کو خدا تعالیٰ کے قریب کرنے والے ہوں. قرآن کریم میں جہاں اللہ تعالیٰ کا قرب پانے کے لیے مختلف رنگ میں مختلف نیکیوں کا ذکر کیا گیا ہے، ان کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، وہاں مال کے خرچ کو بھی، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کو بھی، مختلف اپنی صلاحیتوں میں خرچ کو بھی نیکی قرار دیا گیا ہے. اس آیت میں بھی خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کو بہت بڑی نیکی قرار دیا گیا ہے. اور بڑی نیکی تب ہوگی، فرمایا کہ جس مال یا چیز سے تمہیں محبت ہے وہ اگر خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو گے تو تب یہ بڑی نیکی ہے. بے شک اللہ تعالیٰ ہر اس نیکی کا بدلہ دیتا ہے جو خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے کی جاتی ہے، لیکن بہترین جزا اس وقت ملتی ہے جب بہترین چیز اس کی راہ میں قربان کی جائے. یا خدا تعالیٰ کو وہ بندہ سب سے زیادہ پسند ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیکیوں کے اعلیٰ معیار حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے حصول کے لیے وہ اپنی پسندیدہ ترین اور محبوب ترین چیز بھی خدا تعالیٰ کی راہ میں دینے سے گریز نہیں کرتا. بس سچے ایمان، سچی نیکی اور قربانی کے اعلیٰ معیار کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب اس چیز کو قربان کیا جائے جو اسے سب سے زیادہ پسندیدہ ہو. ایمان کی مضبوطی اور سلامتی کے لیے بھی ہر قسم کی قربانی کے لیے مومن تیار رہتا ہے، اس کو رہنا چاہیے. ایک حقیقی مومن کو نیکیوں کے اعلیٰ معیار حاصل کرنے کے لیے بھی ہر وقت ایک حقیقی مومن بے چین رہتا ہے. احادیث میں آتا ہے جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صحابی ابو طلحہ رضی اللہ عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ میں اپنا سب سے پسندیدہ باغ جو برہا بر روحا کے نام سے جانا جاتا تھا وہ اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بڑی خوشی کا اظہار فرمایا، پھر اس کو فرمایا کہ اس کو تم نے کس طرح خرچ کرنا ہے. بہرحال بس صحابہ ہر وقت اس تڑپ میں رہتے تھے کہ کب کوئی نیکی کا حکم ملے اور ہم اسے بجا لانے کے لیے ایمان، اخلاص، وفا اور قربانی کا اظہار کریں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کو انتہائی قابل رشک فرمایا ہے،
اور یہ معیار حاصل کرنے والے ہمیں صحابہ رضوان اللہ علیہم میں بے شمار نظر آتے ہیں، جو سرن بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے اور اعلانیہ بھی، چھپ کر بھی کرتے تھے اور ظاہری طور پر بھی کرتے تھے، تاکہ وہ معیار حاصل کریں جو اللہ تعالیٰ ہم ایک مومن سے چاہتا ہے. ان کی قربانیوں کی نیت بھی خدا تعالیٰ جانتا تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بے انتہا نوازا. معمولی کام کرنے والوں کو ایک وقت آیا کہ کروڑوں کا مالک بنا دیا، اور یہ مالی فراوانی ان کے ایمان و یقین کو مزید جلا بخشتی گئی. وہ آنے والے مال کو اور جائیداد کو بے دریغ بغیر کسی خوف و خطر کے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے چلے گئے. ان کو اس بات کا عرفان اور ادراک حاصل تھا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے اللہ تعالیٰ بے انتہا نوازتا ہے، 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ نوازتا ہے. اللہ تعالیٰ کسی کا ادھار نہیں رکھتا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسی نے ان میں جو روحانی انقلاب برپا کیا تھا، اس وجہ سے وہ اس فکر میں ہوتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے زیادہ سے زیادہ کوشش کریں. یہی ان کا مقصود تھا جس کے لیے وہ سر توڑ کوشش کرتے تھے. صحابہ کی زندگیاں اس بات کی شاہد ہیں کہ انہوں نے اس مقصود کو پا بھی لیا جس کے لیے وہ کوشش کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خوشنودی کی سند حاصل کی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ان صحابہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ کیا صحابہ اکرام مفت میں اس درجے تک پہنچ گئے جو ان کو حاصل ہوا؟ دنیاوی خطابوں کے حاصل کرنے کے لیے کس قدر اخراجات اور تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، تو پھر کہیں جا کر ایک معمولی خطاب جسے دلی اطمینان اور سکینت حاصل نہیں ہو سکتا ملتا ہے. پھر خیال کرو کہ رضی اللہ عنہم کا خطاب جو دل کو تسلی اور قلب کو اطمینان اور مولا کریم کی رضامندی کا نشان ہے، کیا یوں ہی آسانی سے مل گیا؟ فرمایا، بات یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی رضامندی جو حقیقی خوشی کا موجب ہے حاصل نہیں ہو سکتی جب تک عارضی تکلیفیں برداشت نہ کی جائیں. خدا ٹھگا نہیں جاتا. مبارک ہیں وہ لوگ جو رضائے الہی کے حصول کے لیے تکلیف کی پرواہ نہ کریں، کیونکہ ابدی خوشی اور دائمی آرام کی روشنی اس عارضی تکلیف کے بعد مومن کو ملتی ہے. اس زمانے میں دنیا کی اصلاح کے لیے، دنیا کو خدا تعالیٰ کے قریب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو بھیجا. آپ علیہ السلام صحابہ کی مثال دے کر جب ہمیں کچھ بیان فرماتے ہیں، تو اس لیے کہ یہ پاک نمونے ہمارے لیے اسوہ ہیں. ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرو، اور اگر کوشش کرو گے تو حقیقی نیکیاں سر انجام دینے والے اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بن سکو گے. اور پھر جماعت احمدیہ کی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی براہ راست تربیت سے ایسے ہزاروں وجود دنیا کو دکھائے جو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے. اور اس ایمان کی حرارت اور قربانیوں کی وجہ سے جماعت
ہر دن ایک نئی شان سے ترقی کی منازل طے کرتی چلی گئی حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں. ان لوگوں نے جنہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت پائی, حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے اس پیغام کو خوب سمجھا کہ نیکی کا دروازہ تنگ ہے. آپ فرماتے ہیں نیکی کا دروازہ تنگ ہے, بس یہ امر ذہن نشین کر لو کہ نکمی چیز خرچ کرنے سے کوئی اس میں داخل نہیں ہو سکتا, کیونکہ نص صریح ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. جب تک عزیز سے عزیز اور پیاری سے پیاری چیز کو خرچ نہ کرو گے اس وقت تک محبوب اور عزیز ہونے کا درجہ نہیں مل سکتا. صحابہ اس بات کا ادراک کرنے کے لیے کرنے کے بعد قربانیوں کے لیے بے چین رہتے تھے, جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ تھے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اعلیٰ معیار کی نیکیاں حاصل کرنے کے لیے دعا کی درخواست کیا کرتے تھے, کوشش بھی کرتے تھے, اور پھر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے نظارے بھی دیکھتے تھے. یہاں میں آپ کو ایک دو مثالیں پیش کرتا ہوں. حضرت صوفی نبی بخش صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجر کا دھیان بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں جلسہ سلانہ پر حاضر ہوا تو میں نے عرض کی کہ میں نے خلوت میں علیحدگی میں کچھ عرض کرنا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا اندر آ جاؤ. اتفاق سے وہ کھڑکی کھلی رہی اور میرے ساتھی اور کئی احباب اندر آ گئے. میں نے عرض کی کہ والد صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے لڑکے کو اچھی تعلیم دی, جب سے ملازم ہوا ہماری کوئی خدمت نہیں کی. میں نے یہ عرض کیا حضور کی خدمت میں کہ والد تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے بیٹے کو تعلیم دلوائی, ملازم ہو گیا, ہماری خدمت نہیں کر رہا. بیوی کہتی ہے کہ تو اچھا احمدی ہوا ہے کہ جو کچھ میرے پاس زیور تھا وہ بھی بک گیا. باپ کو بھی شکوا ہے, بیوی کو بھی شکوا ہے. اور یہاں میں دیکھتا ہوں, پھر آگے عرض کرتے ہیں حضرت مسلم خدمت میں, کہ یہاں میں دیکھتا ہوں کہ اس سلسلے کی خدمت کے لیے آپ کے مرید ہزاروں روپیہ قربان کرتے ہیں. آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دگنی تگنی تنخواہ دے تو میں آپ کی خدمت کر سکوں. ایک طرف باپ کی طرف سے شکوہ ہے کہ میری خدمت نہیں کر رہے, اتنا لکھایا پڑھایا. بیوی کی طرف سے شکوہ ہے کچھ نہیں لے کے آتے, میرے اپنا زیور بیچنا پڑتا ہے. اور ادھر جب میں نیکیاں دیکھتا ہوں یہاں جو ہو رہی ہیں, قربانیاں دیکھتا ہوں جو ہو رہی ہیں آپ کے پاس, کہ لوگ آتے ہیں اور ہزاروں روپے دے جاتے ہیں. اس لیے میرے لیے بھی دعا کریں کہ مجھے بھی اللہ توفیق دے. حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا یہ باتیں سن کے کہ بہت اچھا, ہم دعا کرتے ہیں, آپ یاد دلاتے رہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ اس وقت میری تنخواہ 55 روپے تھی. پھر لاہور پہنچ کر ایک کارڈ یاد دہانی کے لیے لکھا, یعنی دعا کے لیے خط لکھا, تو اس اثناء میں مجھے یوگنڈا ریلوے کی طرف سے 120 روپے تنخواہ اور 45 روپے بطور الاؤنس کا ملازمت مل گئی. جب مجھے پہلی تنخواہ ملی تو میں نے فوراً حضور کے آگے نذرانہ رکھ دیا جو کہ میرے دل میں تھا چندے کے لیے, خرچ کے لیے جماعت کی. اور اس کے بعد میں پھر افریقہ چلا گیا اور میں جب تک وہاں رہا 3 گنا تنخواہ مجھے ملتی رہی, اور یہ آپ کی قبولیت دعا کا معجزہ ہے. پھر ایک صحابی حضرت منشی ظفر علی احمد صاحب بدری امیہ محمد احمد صاحب بیان کرتے ہیں کہ چودھری رستم علی صاحب مرحوم انسپکٹر ریلوے تھے, 150 روپے ان کو ماہوار تنخواہ پاتے تھے ملتی تھی. بڑے مخلص اور ہماری جماعت کے قابل ذکر آدمی تھے. وہ 20 روپے ماہوار اپنے پاس رکھ کر اپنے خرچ کے لیے گھر کے, باقی کل تنخواہ حضرت مسیح علیہ السلام کو بھیج دیتے تھے, اور ہمیشہ ان کا یہ قاعدہ تھا. پھر دیکھیں دین کی خدمت کے لیے اور قربانی دینے کے لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے غریبوں کے دلوں میں بھی شوق پیدا کیا تھا. ان کو بھی تڑپ رہتی تھی جن کی کوئی آمد نہیں تھی, غربت تھی,
بڑا خاندان تھا, بچے زیادہ تھے, خوش پورے نہیں ہوتے تھے, وہ کس طرح قربانی دیا کرتے تھے. حضرت قاضی قمر الدین صاحب رضی اللہ عنہ سائیں دیوان شاہ صاحب کے بارے میں بیان کرتے ہیں, واقعات بیان کر رہے ہیں, اس کے بعد لکھتے ہیں کہ میں بھی سائیں صاحب سے کبھی دریافت کرتا کہ آپ کو قادیان شریف جانا کوئی خاص کام کی وجہ سے ہے, کیونکہ جہاں ان کا گاؤں تھا سائیں صاحب وہاں سے گزر کے جایا کرتے تھے اور رات بسر کیا کرتے تھے, اور سائیں دیوان شاہ ناروال کے رہنے والے تھے, وہاں سے گزرتے ہوئے جاتے تھے, پیدل سفر کیا کرتے تھے, ناروال سے چلتے تھے اور قادیان آتے تھے, جو کئی میل کا فاصلہ ہے, کم از کم 100 میل تو شاید ہو اگر بیچ میں سے بھی جائیں. تو کہتے ہیں کہ قادیان شریف جانا کوئی خاص کام کی وجہ سے ہے, یہ شوق ملاقات کے لیے جا رہے ہیں, یہ شوق ملاقات سے جا رہے ہیں. تو آپ یہ فرماتے, سائیں دیوان شاہ کہتے ہیں, فرمایا کرتے تھے کہ میں چونکہ غریب ہوں, چندہ تو دے نہیں سکتا, اس لیے جا رہا ہوں کہ مہمان خانے کی چارپائیاں بناؤں تاکہ میرے سر سے چندہ اتر جائے. لنگر خانے کی چارپائیاں ہیں, ان کی بنائی کر کے, تو یہ جو مزدوری ہے اس کی جگہ میں یہ کام کر رہا ہوں. بس یہ تھے معیار ان لوگوں کی قربانیوں کے, 2-3 مثالیں میں نے دی ہیں. ان لوگوں نے, ان لوگوں کے معیار جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کی صحبت سے فیض پایا, اور روایات میں بے شمار مثالیں ہیں ایسی, لیکن میں وقت کی وجہ سے یہی چند ایک بیان کر رہا ہوں, اور اس بات کو پیش کرنا چاہتا ہوں, اور اس بات پر ہمارے دل اللہ تعالیٰ کی ہم سے لبریز ہونے چاہیے, اور پہلے سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے حضور ہمیں جھکتے چلے جانا چاہیے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کو دنیا میں لہرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جس جماعت کا قیام فرمایا ہے, اس میں قربانی کے اعلیٰ معیار اپنی محبوب چیزوں کو خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے معیار, صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگیوں کے ساتھ ہی ختم نہیں ہو گئے, صرف 1-2 نسلوں تک یہ زیادہ زیادہ نہیں چلتے رہے, بلکہ 100 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے بعد بھی یہ قربانی کے ذوق و شوق اللہ تعالیٰ کے فضل سے قائم ہے. بلکہ اس سے ہی بڑھ کر نئے آنے والے مختلف ممالک کے احمدیوں میں اپنا مال خرچ کرنے, مال خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی لگتا ہے ایک دوڑ لگی ہوئی ہے. آج جب دنیا مادی عیش و آرام اور سہولتوں کے لیے اپنے مال خرچ کرتی ہے یا خواہش رکھتی ہے, احمدی ان کو ثانوی حیثیت دیتے ہوئے دین کی خاطر قربانیاں دیتے چلے جاتے ہیں. دنیا کی آنکھیں کھولنے کے لیے احمدیوں کی یہ قربانیاں جو ہیں, میں سمجھتا ہوں یہی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کے ثبوت کے لیے کافی ہیں. ایشیا, یورپ, افریقہ, امریکہ, ہر جگہ یہ قربانی کے نظارے نظر آتے ہیں جو قربانیاں دینے والے لوگ ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کو سمجھنے اور اس پر پوری طرح عمل کرنے کی یہ لوگ بھرپور کوشش کرتے ہیں. بس جب تک ہم دین کو دنیا پر مقدم رکھتے ہوئے یہ کوشش جاری رکھیں گے, کوئی دشمن ہمارا بال بھی پیکا نہیں کر سکتا انشاءاللہ. ازدیاد ایمان کے لیے آج کل بھی قربانیوں کے بھی چند واقعات میں پیش کرتا ہوں. یہ پہلا میں نے انڈیا کے ناظم مال صاحب کی وقف جدید کی رپورٹ سے لیا ہے. کہتے ہیں خاکسار انسپکٹر وقف جدید کے دورے پہ گئے جماعت کو کرولائی کرالا میں, بجٹ بنانے کے سلسلے میں جب پہنچے تو ایک مخلص دوست سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا میں نے ابھی فرنیچر کا کاروبار شروع کیا نیا, میرے نئے سال کا وعدہ وقف جدید 4 لاکھ روپے لکھ لیں.
اس کے علاوہ اس بزنس سے جو بھی مجھے منافع ہوگا علاوہ اور چندوں کے, اس کا 10% بھی چندہ وقفے مزید ادا کروں گا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا, ان کا نیا بزنس چل پڑا. انہوں نے اپنی بیوی کو یہ ہدایت کی تھی کہ روز کی کمائی سے چندہ جات کا جتنے بھی چندے ہیں ان کا الگ حساب نکال کر رکھ لیں, اور سال بھر کا جب حساب کیا گیا تو 5.5 لاکھ روپیہ وقفے جدید کا نکلا جو انہوں نے ادا کر دیا. اور آئندہ سال کے لیے کہا کہ آئندہ سال میں 10% کے بجائے 25% منافع کا جو ہے وہ چندوں میں ادا کروں گا. پھر انڈیا سے ہی انسپکٹر صاحب بیان کرتے ہیں وقفے جدید کے کہ 2011 میں خاکسار جماعت احمدیہ بتھاری تشخیص بجٹ وقفے جدید کے لیے پہنچا, جہاں ایک خاتون کو جب تحریک کی تو اور احمدی اور مسلمان مستورات کی جانی اور مالی قربانیوں کے بارے میں واقعات سنائے, تو انہوں نے اپنی ایک ماہ کی تنخواہ کے برابر وعدہ لکھوا دیا. اور معمولی ٹیچر تھیں وہ, کوئی ایسی خاص آمدنی بھی نہیں تھی کہ گزارا بہت اچھا ہوتا ہو, اور 5,000 روپے ان کی تنخواہ تھی جو انہوں نے لکھوائی. کہتے ہیں میں پھر دوسری جگہ پہنچا جہاں ان کے والد رہتے تھے, اس خاتون کے وہ صدر جماعت بھی تھے, تو ان کو بتایا کہ آپ کی بیٹی نے بڑی قربانی کی ہے. اس پہ وہ خوشی سے رو پڑے اور اپنی بیٹی بیٹی کو بلایا اور اس کو کہا کہ تمہاری بہن نے یہ قربانی دی ہے, تم اس سے بڑی ہو, تم کیا کہتی ہو؟ تو اس نے فوراً اس وعدے پر 1,000 روپے بڑھا کے اپنا وعدہ لکھوا دیا کہ میں بڑی ہوں اس لیے زیادہ دوں گی. پھر دیکھیں چند سال پہلے جو احمدیت میں شامل ہوئے لوگ, ان کے اخلاص کے اور قربانی کے جذبے کا کیا حال ہے. امیر صاحب مالی بیان کرتے ہیں کہ ہماری جماعت کے ایک دوست یونین کونسل میں کام کرتے ہیں, ترابرے صاحب موصوف چندوں میں باقاعدہ ہیں اور مالی قربانی میں پیش پیش رہتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ مردم شماری کے کام کے لیے 32 افراد پر مشتمل ٹیم بنائی گئی, اور کہا گیا کہ 1 مہینہ مسلسل کام کرنا ہے اور 1 دن بھی چھٹی نہیں کرنی. اس کے عوض 1,00,000 فرانک صفحہ بطور اجرت کا ملے گا ہر ایک کو, جو بھی ٹیم تھی ہر ایک کو اس میں سے 1,00,000 فرانک صفحہ ملے گا. چنانچہ کہتے ہیں ہم نے معاہدہ کر لیا. ابھی دن ختم ہونے میں کام میں 6 دن باقی تھے کہ ان کی ریجن کا فانا ریجن کا اجتماع آ گیا جلسہ آ گیا. کہتے ہیں کہ انہوں نے پہلے سوچا کہ جماعت سے معذرت کر لیتا ہوں اور جلسے میں شامل نہیں ہوتا, لیکن پھر میرے دل نے فیصلہ کیا کہ میں نے بہرحال جماعتی کام کو فوقیت دینی, میں نے عہد کیا ہوا ہے, خدا کا کام اول ہے, اگر 1,00,000 نہیں ملتا تو نہ ملے. چنانچہ کہنے میں کام چھوڑ کے جلسے پر جانے کا پروگرام بنا لیا. باقی ساتھی مجھے بڑی ملامت کرنے لگے کہ کیوں پیسے ضائع کر کے جا رہے ہو. کہتے ہیں جب میں جلسے سے فارغ ہو کر 1 ہفتے بعد واپس آیا تو علاقے کی میئر نے کہا کہ تم معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے چلے گئے تھے, لیکن میرے دل میں خیال آیا کہ تم خدا کی خاطر گئے ہو, لہذا تمہارے لیے میں نے علیحدہ سے 1,00,000 صفحہ رکھا ہوا ہے, وہ مجھ سے لے لو. اس کے بعد کہتے ہیں کہ نائب میئر نے بلایا جو کام کا نگران تھا, اس نے بھی یہی کہا کہ گو تم چلے گئے تھے لیکن پتہ نہیں کیوں میرے دل میں خیال آیا کہ تمہیں رقم ملنی چاہیے, اس نے بھی 1,00,000 صفحہ دے دیا کہ یہ میں نے رکھا ہوا تھا. پھر اکاؤنٹس کے انچارج نے بھی دفتر بلایا اور اس نے بھی ان کو 1,00,000 صفحہ دیتے ہوئے کہا کہ چونکہ تم موجود نہ تھے اس لیے میں نے تمہارے لیے 1,00,000 صفحہ علیحدہ رکھ لیا تھا, تو یہ لے لو, اور لیکن کسی کو بتانا نہیں. ہر تینوں نے یہی کہا کہ بتانا نہیں. کہتے ہیں کہ جب دیگر ساتھیوں سے پوچھا تو ہر ایک کے پیسوں میں کچھ نہ کچھ کٹوتی ہوئی ہوئی تھی کسی نہ کسی وجہ سے, اور کسی ایک کو بھی پورا 1,00,000 فرانک صفحہ نہیں ملا تھا جبکہ مجھے 3,00,000 فرانک صفحہ مل گئے, اور یہ محض دین کو دنیا پر مقدم کرنے کے نتیجہ میں تھا. انہوں نے اسی وقت 20,000 فرانک چندہ بھی اس میں سے نکال کے دے دیا. پھر گیمبیا کی بھی ایک اور مثال ہے.
امیر صاحب لکھتے ہیں, ایک دن ایک دوست قطوط رابلے صاحب میرے دفتر آئے اور کہا کہ وہ 1000 ڈلاسی چندہ ادا کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں لوگوں پر ادھار رکھ سکتا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ پر ادھار نہیں رکھ سکتا. یہ دوست اپنی ذات میں غریب اور محتاج ہیں اور اپنے خاندان کو بہت مشکل سے سنبھالتے ہیں, لیکن مالی قربانی کرنے میں ہمیشہ نظام کی اطاعت کرتے ہیں اور کچھ نہ کچھ دینے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں. انہوں نے کچھ عرصے بعد بتایا کہ جب انہوں نے 1000 ڈلاسی چندہ ادا کیا تو اس کے کچھ عرصے کے بعد ہی ان کو اس سے زیادہ رقم کہیں سے مل گئی. وہ کہتے ہیں کہ میرا ایمان ہے کہ جب بھی خدا تعالیٰ کی راہ میں قربانی کی جائے خدا تعالیٰ اس کے مطابق بلکہ اس سے بڑھ کر فضل فرماتا ہے. بس یہ ہے ذاتی محبت پر, ذاتی خواہشات پر اللہ تعالیٰ کی کو ترجیح دینا. سیرا لیونس کی ایک ذکر ہے, یہ چند ذکر میں نے مختلف ملکوں سے لیے ہیں, بے شمار ذکر رپورٹوں میں آتے ہیں. مبلک سلسلہ لکھتے ہیں مکینی کے کہ کمارا صاحب مخلص احمدی ہیں, مالی لحاظ سے کمزور ہیں. جب طریقے کے چندے کی وصولی کے لیے ان کے گاؤں گیا تو پتہ چلا کہ ان کا کچھ بقایا تھا اور سال بھی ختم ہونے کو تھا. جب ان کے گھر گیا تو گھر کی حالت کا اندازہ لگائیں, یہاں بیٹھ کے ہم اندازہ نہیں کر سکتے. انہوں نے بتایا کہ میرے پاس اس وقت صرف 20 کپ چاول خریدنے کے لیے رقم ہے تاکہ کل شام تک گھر میں کھانے کا انتظام کیا جا سکے. یہ جو جتنی رقم ہے وہ اتنی ہے کہ کل شام تک صرف ایک دن کی اور میرے پاس گھر والوں کے لیے کھانے کے خرچہ ہے, اس کے علاوہ کوئی امید بھی نہیں رقم آنے کی. لیکن میں یہ رقم اپنا بقایا ادا کرنے کے لیے پیش کرتا ہوں, کوئی پرواہ نہیں کی. اور میں نے بیوی بچوں کو بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود ہی کھانے کا انتظام کرے گا. کہتے ہیں کہ اسی رات ان کی ایک بہن نے دوسرے گاؤں سے ایک بوری چاولوں کی بطور تحفہ بھیجوا دی اور اللہ تعالیٰ نے جس طرح انتظام فرمایا. آئیوری کوسٹ کے والے بیان کرتے ہیں کہ ایک نوبائے خادم ہارون صاحب جو کہ ساندرا شہر میں انڈوں کی تجارت کرتے ہیں, ان کو جب مقامی معلم نے تربیتی سینٹر میں جا کر تربیت حاصل کرنے کی ترغیب دی تو یہ فوراً تیار ہو گئے اور اپنے ایک اور ساتھی کے ہمراہ ابنگرو میں واقع تربیتی سینٹر میں پہنچ گئے اور 3 ماہ کا کورس کیا اور احمدیہ سے متعلق اپنی معلومات کو وسیع کیا. اور یہ سوچ کر کہ اللہ تعالیٰ کے کام جا رہا ہوں, تجارت کو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے اپنے ایک چھوٹے بھائی کے سپرد کر گئے کہ اللہ, اور یہ امید تھی اور توکل تھا کہ اللہ تعالیٰ اسے خراب نہ ہونے دے گا. 3 ماہ کا کورس مکمل کرنے کے بعد جب واپس لوٹے ہیں تو کہتے ہیں میری حیرت کی انتہا نہیں رہی کہ ایک غیر معمولی منافع تھا جو ان کو ہوا اس عرصے میں, جو ان کے ہوتے ہوئے بھی کبھی ان کو نہیں ہوا تھا. اور پھر انہوں نے اپنا چندہ 500 سے بڑھا کر 1000 فرانک کر دیا اور پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے مزید برکت ڈالی تو اور بڑھا دیا چندہ, اور اب یہ اللہ کے فضل سے 4000 فرانک ہر ماہ چندہ ادا کرتے ہیں. طریقے دید وقفید کے چندوں میں نہ صرف خوش شامل ہوتے ہیں بلکہ اپنے مرحوم والدین جو شاید احمدی نہیں بھی تھے ان کو بھی شامل کرتے ہیں. ہاں, نہ وہ بھائی ہیں, والدین تو بہرحال احمدی نہیں ہوں گے, ان کی طرف سے بھی دے دیتے ہیں. امیر صاحب بکینا فاسو بیان کرتے ہیں, بوگو شہر کے ایک نوبائے دوست ترابر سلیمان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے خطبہ جمعہ میں وقفے دید کی اہمیت کے بارے میں سنا تو میں ساری رات سو نہ سکا کہ جماعت اتنے بڑے بڑے کام کر رہی ہے اور ہم اس میں بھرپور حصہ نہیں لے رہے. چنانچہ اگلے دن 4500 فرانک صیفہ چندہ وقفہ جدید ادا کر کے گئے, مگر اگلی رات پھر بڑی بے چینی میں کاٹی. پھر اگلی صبح مشن ہاؤس میں آئے, پھر 4500 فرانک ادا کیا اور کہنے لگے اب میں کچھ پرسکون ہوں. سوئٹزرلینڈ کے مبلغ انچارج لکھتے ہیں کہ ہمارے ایک افریقن احمدی دوست جن کا تعلق نائجیریا سے ہے, ادریس صاحب ایک انٹرنیشنل ادارے میں ملازم ہیں, جب یہ سوئٹزرلینڈ آئے
تو انہوں نے یکمشت 9,000 فرانک مسجد کے اکاؤنٹ میں بھجوائے اور ساتھ ہی نام کے ساتھ اپنا ٹیلی فون نمبر بھی لکھ دیا. کہتے ہیں میں نے ان سے, مجھے لگا کہ یہ کوئی نیا نام ہے, بڑی حیرانی تھی کون ہے یہ, تو فون پہ رابطہ جب کیا تو پھر ان پوچھا آپ نے اتنی بڑی رقم اکاؤنٹ میں جمع کرائی ہے, کیا چیز ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ 3 مہینے ہو گئے مجھے یہاں آئے سوئٹزرلینڈ میں, اپنا چندہ بھجوایا ہے. تو انہوں نے مبلغ نے کہا کہ 3 مہینے کا چندہ بھی اتنا نہیں بنتا. انہوں نے کہا نہیں, 6 مہینے میں پہلے میں ایک ایسے ملک میں رہا ہوں جہاں جماعت نہیں تھی اور وہ چندہ بھی میرے ذمہ بقایا تھا, اس لیے میں نے یہ کل اتنی بڑی رقم بھجوائی ہے, سوئس فرانک 9,000 فرانک. تو یہ ہے ایمان کا معیار ان لوگوں میں کہ بندے کو علم نہیں بھی ہے, اللہ تعالیٰ کو تو علم ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ سے حساب ہر وقت صاف رکھ رہے ہیں. تیرے ایک احمدی دوست پاکستانی ہیں, ایک کمپنی میں کام کرتے تھے سوئٹزرلینڈ میں, انہوں نے چندے کی ادائیگی کے لیے 5,000 سوئس فرانک کا وعدہ لکھوایا. کمپنی کی طرف سے 5,000 کا بونس ملنے کا امید تھی, لیکن ساتھ ان کو یہ بھی تھا کہ جو بونس ملے گا یہ کچھ دوسری ذاتی ضروریات ہیں, ان پہ خرچ کرنا ہے. پھر جب یہ پتہ لگا کہ چندے آپ کے وعدہ بھی اتنا لکھوایا ہوا ہے اور اس کی ادائیگی کا وقت قریب ہے, تو اس کو انہوں نے چندے میں ادا کرنے کے لیے بتا دیا کہ چندہ ادا کر دوں گا میں ان شاء اللہ, اور کر بھی دیا اور اپنی ضرورت جو ہے پیچھے پھینک دی. بعد میں انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر ایسا فضل فرمایا کہ فرم نے ان کو 5,000 کے بجائے 10,000 یورو دگنا کر کے بونس عطا کیا دیا. اس طرح ان کا ذاتی ضرورت بھی پوری ہو گئی اور وقفے عید کا وعدہ بھی پورا ہو گیا. پھر اسی طرح ہمارے مبلغ سلسلہ بینن کے لکھتے ہیں کہ جماعت کے ہمارے معلم ایک جگہ چندہ لینے گئے خرید عید کا, تو عبداللطیف صاحب نے 3,100 فرانک صیفہ چندہ دیا اور کہا کہ دعا کریں اگر اللہ تعالیٰ مزید آمدن بھیج دے تو مزید چندہ بھیجوا دوں گا. خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اسی ہفتے لطیف صاحب نے معلم کو بلوایا اور مزید 7,000 فرانک صیفہ چندہ دے دیا اور کہا جس دن میں نے تمہیں 31,000 فرانک صیفہ چندہ دیا تھا اسی دن ایک مریض آ گیا تھا جس کے علاج پر اس نے مجھے 34,000 کی رقم دی پہلے, لیکن پھر یہ کہتے ہوئے کہ میرے پاس واپسی کا کرایہ نہیں ہے 3,000 فرانک واپس لے لیا کہ اس کی مجھے ضرورت ہے, اور 31,000 فرانک مجھے دے دیا. تو کہتے ہیں فوراً میرے دل نے یہ گواہی دی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے باقی 10 گنا بڑھا کر یہ رقم دی ہے, 3,100 کی جگہ 31,000, اس لیے میں نے اپنا یہ چندہ بڑھا کے تمہیں بھجوا رہا ہوں 7,000. اسی طرح لائبریریا کے مبلغ ہمارے لکھتے ہیں کہ ایک جگہ دورے پر گئے تو 8 سالہ طفل نے ان کے چھوٹے چھوٹے کام کیے, پانی لانا, بیگ رکھنا وغیرہ, گھر پہ جو چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں, بڑی جوش اور جذبے اور خدمت سے مبلغین خدمت کرتے ہیں بچے بھی وہاں. تو مربی صاحب نے خوش ہو کر اسے 5 لائبریرین ڈالر انعام دیا اور بڑی معمولی ویلیو ہے لائبریرین ڈالر کی. نماز کے بعد جب مربی صاحب نے احباب جماعت کو طریقے جی کے چندے کی ادائیگی کی طرف توجہ دلائی اور خاص طور پر زور دیا کہ بچوں کو بھی ضرور شامل کیا کریں, تو وہی بچہ اٹھا اور اپنے والد کے کان میں جا کے بتایا کہ میں نے بھی چندہ دینا ہے اور میرے پاس پیسے ہیں. باپ نے کہا اگر تمہارے پاس ہیں تو دے دو. تو چنانچہ بچے نے وہی 5 ڈالر جس کو ملے تھے چندے کے طور پر ادا کر دیے. تو اس بچے کے اس جذبے کا یہ اثر ہوا باقی بچوں پر بھی, انہوں نے بھی اپنے والدین سے پیسے لے کے اس میں تحریک میں شامل ہونا شروع کیا. کرغستان کے مبلغ لکھتے ہیں کہ ایک نوبائے دوست نے تقریباً 3 سال قبل بیعت کی تھی ضمیر صاحب نے, اور 2008 میں جو 7 سالہ خلافت جوبلی کا جشن منایا گیا تو مرکزی ہدایات کی روشنی میں کچھ رقم مقامی سطح پر بھی اکٹھی کی گئی تھی. ان کی تنخواہ 66 ڈالر تھی اس وقت,
غریب ملک ہے. کہتے ہیں جب ہمارے والے بشارت احمد صاحب نے ان سے کہا کہ آپ بھی جوبلی کے جلسے کے لیے وعدہ لکھوائیں, تو انہوں نے $44 وعدہ لکھوایا, اور جب انہیں تنخواہ ملی تو سیدھے مشن ہاؤس آئے اور یہ کہہ کر اپنا وعدہ ادا کر دیا گھر جاؤں گا تو خرچ ہو جائیں گے. اس طرح وہ گھر صرف $22 لے کر گئے, $44 وہیں دے گئے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اخلاص کی بہت قدر کی. تھوڑے عرصے میں ان کو ایک اور اضافی کام مل گیا جہاں انہیں تقریباً $150 اضافی ملنے شروع ہو گئے, اور اب تقریباً 3 ماہ سے ایک غیر ملکی کمپنی میں کام کر رہے ہیں, اور الگ فضل سے اب ان کی تنخواہ $770 ہے, اور انہوں نے پھر اب وصیت بھی کر دی ہے. جب ان کو مربی نے کہا کہ وصیت کے بعد آپ کو 1/16 کے بجائے 1/10 چندہ دینا پڑے گا, تو انہوں نے کہا میں نے جس دن سے بیعت کی ہے میں تو اس دن سے 1/10 دے رہا ہوں. اسی طرح ایک نو بائے خاتون کرگستان کی ہیں, جلدیز صاحبہ, بہت مخلص ہیں, 1 سال ہوا ان کو بیعت کیے ہوئے, لیکن اس عرصے میں انہوں نے چندہ نہیں دیا تھا. جب ان کو چندے کے بارے میں بتایا گیا, اس کی اہمیت واضح کی گئی اور بتایا کہ کون کون سے چندے لازمی ہیں, کون کون سے اپنی مرضی سے آپ نے دینے ہیں, تو انہوں نے فوراً وہاں سے اٹھ کے گئیں جب ان کو تاریخ کی جا رہی تھی مسجد میں, اور اگلے دن صدر صاحب کو کہا کہ میں ابھی ملنا چاہتی ہوں. صدر صاحب نے کہا کہ میں تو ابھی کہیں کام جا رہا ہوں, لیکن انہوں نے کہا نہیں مجھے فوراً ملنا ہے. چنانچہ وہ آئیں اور 15,000 کرگیز سوم ان کو چندہ دے دیا. انہوں نے صدر صاحب سے پوچھا کہ اتنا بڑی رقم, انہوں نے کہا میں نے پورا حساب کیا ہے اور یہ میری سال کی آمد پہ چندہ بنتا ہے, اور مختلف طریقات کا چندہ بھی ہے اس میں, اس لیے میں دے رہی ہوں, اور چنانچہ پورا 1 سال کا چندہ ادا کر رہی ہوں. تو یہ ہیں اخلاص و وفا کے قصے ان لوگوں کے جو نئے انتظام ہو رہے ہیں قربانیاں کرنے کے, کس طرح ان میں جوش و جذبہ پیدا ہو رہا ہے. ان چند واقعات کے بعد اب میں وقف جدید کے نئے سال کا اعلان کرتا ہوں اور کچھ قوائف پیش کرتا ہوں. لیکن جنوری سے وقف جدید کا سال بھی شروع ہوتا ہے, 54واں سال ہے یہ, نہ 54واں ختم ہوا ہے, 55واں سال شروع ہو رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے کل قربانی اس میں دنیا کی جو رپورٹس معلوم موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق, بہت ساری رپورٹس افریقن ملکوں کی بات جگہوں سے نہیں بھی آتی یا لیٹ آتی ہیں, شامل نہیں کی جاتی, 46,93,000 سے اوپر ہے پاؤنڈ کی وصولی ہے, اور گزشتہ سال کی وصولی کے مقابلے پر لگ بھگ سے 5,10,000 پاؤنڈ زیادہ ہے الحمدللہ. پاکستان حسب سابق پہلی پوزیشن میں ہی ہے, اور باوجود اس کے معاشی حالات بہت خراب ہیں وہاں, قربانیوں میں انہوں نے کمی نہیں آنے دی. اللہ تعالیٰ ان کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت ڈالے, اپنی حفاظت میں رکھے اور ہر شر سے ان کو پناہ میں رکھے. اس کے بعد امریکہ ہے, امریکہ بھی کے بعد پھر برطانیہ ہے. برطانیہ میں پہلے خیال تھا غالتے مارکا کے دوسرے نمبر پر آ رہا ہے, لیکن امریکہ والوں نے اپنی آخری رپورٹ جو مجھے بھجوائی اس کے بعد برطانیہ کو انہوں نے تھوڑا سا پیچھے چھوڑ دیا, اور یہ بڑا معمولی فرق ہے تقریباً 11,000 پاؤنڈ کا. پہلے جو پہلی لسٹ بنی تھی اس میں برطانیہ نمبر 2 ہی تھا, لیکن پھر اس کے بعد جو میرے پاس رپورٹ آئی تھی اس کے مطابق پھر ان کو نمبر 3 کرنا پڑا. اور لیکن اضافہ جو ہے برطانیہ کا یہ بھی غیر معمولی اضافہ ہے, بڑا حیرت انگیز ہے. اللہ تعالیٰ ان سب چندہ دینے والوں کے مالوں نفوس میں انتہا برکت ڈالے. اور یہاں بھی معاشی حالات حالانکہ خراب ہیں, پھر یہ کہ دوسرے اخراجات بھی ہیں, چندے بھی ہیں, مسجدیں بھی تعمیر کرنے کی طرف توجہ ہو رہی ہے, اس کے باوجود تحریک جدید میں بھی اور وقف جدید میں بھی یو کے جماعت نے غیر معمولی اضافہ اللہ کے فضل سے کیا ہے.
اور یہی چیز ہے جسے لگتا ہے کہ حتیٰ تنفقو مما تحبون کی روح کی ان کو سمجھ آ رہی ہے. اللہ کرے باقی بھی ہر قسم کی نیکیوں میں یہاں کی جماعت آگے بڑھنے والی ہو, اور اسی طرح دنیا کی ساری جماعتیں بھی. لجنہ یو کے نے بھی بہت بڑا کردار اس میں ادا کیا ہے, بڑی اونچی چھلانگ لگائی تھی تحریک عید میں بھی اور وقف عید میں بھی. اللہ تعالیٰ سب بہنوں اور بچیوں کو بھی جزا دے. برطانیہ نمبر 3 ہے, اس کے بعد جرمنی ہے نمبر 4 پہ, پھر کینیڈا ہے, پھر انڈیا ہے, پھر آسٹریلیا ہے, پھر انڈونیشیا ہے, پھر بیلجیم ہے اور سوئٹزرلینڈ ہے. اور مقامی کرنسی میں جو اضافہ ہے اس کے لحاظ سے نمبر 1 پہ انڈیا ہے, جنہوں نے کافی غیر معمولی اضافہ کیا ہے, تقریباً 36%. پھر بیلجیم ہے, باوجود چھوٹا سا ملک ہونے کے, چھوٹی سی جماعت ہونے کے, انہوں نے بہت بڑا جمپ لیا, تقریباً 30% کا اضافہ کیا ہے. پھر آسٹریلیا ہے, پھر برطانیہ ہے اور پھر انڈونیشیا. اور چندوں کی ادائیگی کے لحاظ سے فیکس امریکہ پہلے نمبر پہ ہے, پھر سوئٹزرلینڈ, پھر برطانیہ, پھر بیلجیم, پھر آئرلینڈ. اس لیے لگتا ہے کہ امریکہ تو اپنے ایک اس ایسی پوائنٹ پہ پہنچا ہوا جہاں شاید مزید جب تک تعداد میں اضافہ نہ کریں, اضافہ ممکن نہیں, لیکن برطانیہ میں گنجائش موجود ہے اور پوزیشن بہتر ہو سکتی ہے. افریقہ میں مجموعی وصولی کے لحاظ سے پہلی 5 جماعتوں میں نمبر 1 گھانا ہے, پھر نائجیریا ہے, پھر موریشس ہے, پھر بکینا فاسو ہے, پھر یوگنڈا ہے. وقف عید کا چندہ ادا کرنے والوں میں بھی اس سال اللہ تعالیٰ کے فضل سے 90,000 افراد کا اضافہ ہوا ہے اور 6,90,000 تک تعداد پہنچ گئی ہے. ابھی اس میں بہت گنجائش ہے. افریقہ والوں کو میں نے کہا تھا اس میں مزید اضافہ کریں, اور وکالت مال انشاءاللہ ہم کو ٹارگٹ دے گی اس تعداد میں اضافے کا بھی. نئے آنے والوں کو شامل کرنا چاہیے. حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے فرمایا ہے کہ قربانی کی عادت شروع دن سے ڈالنی چاہیے, اور افریقہ کی جماعتیں اگر اس طرف کوشش کریں جہاں بڑی گنجائش موجود ہے, تو انشاءاللہ اس میں بہت خاطر خواہ اضافہ ہو سکتا ہے. اب جو بھی ٹارگٹ ان کو جائیں وکالت مال کی طرف سے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں, تعداد میں اضافے کی, چاہے وہ معمولی رقم دیں. اور تعداد میں بھی اس سال نائجیریا, نائجر اور سیرالیون اور بکینا فاسو اور سینیگال اور بینن اور یوگنڈا وغیرہ نے زیادہ کوشش کی ہے. گھانا کو میں نے کہا تھا انہوں نے بہت کم کوشش کی ہے, گھانا کو اپنی کوشش تیز کرنی چاہیے. پاکستان کی پہلی 3 جماعتیں جو بالغان کی چندہ ہے, اس میں اول لاہور ہے, دوم ربوہ ہے اور پھر کراچی ہے. اضلاع میں پہلی 10 پوزیشنوں میں پہلے سیالکوٹ ہے, پھر راولپنڈی ہے, پھر اسلام آباد ہے, پھر فیصل آباد ہے, پھر شیخوپورہ ہے, پھر سرگودہ ہے, پھر گوجرانوالہ ہے, پھر عمر کوٹ ہے اور گجرات ہے اور بہاول نگر. اطفال کی 3 بڑی جماعتوں میں لاہور نمبر 1 پہ ہے, کراچی نمبر 2 پہ, ربوہ نمبر 3 پہ. اطفال میں اضلاع کی پوزیشن سیالکوٹ نمبر 1 پہ ہے, راولپنڈی نمبر 2, اسلام آباد نمبر 3, فیصل آباد نمبر 4, شیخوپورہ نمبر 5, گوجرانوالہ 6, عمر کوٹ 7, سرگودہ 8, نروال 9 اور گجرات 10. امریکہ کی پہلی 5 جماعتیں وصولی کے لحاظ سے لاس اینجلس انلینڈ امپائر نمبر 1 پہ, سلیکون ویلی نمبر 2 پہ, ڈیٹرائٹ 3 پہ, شکاگو 4 اور سیٹل 5. اور برطانیہ کی پہلی 10 جماعتیں ہیں رینس پارک 1 نمبر پہ, نمبر 2 پہ نیو مالڈن, 3 بوسٹر پارک, نمبر 4 پہ فضل مسجد, 5 پہ ویسٹ کرائیڈن, 6 برمنگم ویسٹ, 7 لیمنگٹن سپا, 8 مانچسٹر ساؤتھ, 9 جلنگم اور 10 ساؤتھ ہال. اور برطانیہ کی ریجنز کے لحاظ سے 5 ریجنز ہیں. ساؤتھ ریجن نمبر 1 پہ مڈلینڈز, لنڈن, اسلام آباد اور میڈلسیکس. جرمنی کی پہلی 5 ریجنز ہیں ہیمبرگ,
نمبر ایک پہ فرینکفرٹ، نمبر دو گراسگراو، نمبر تین ڈارمسٹرڈ، نمبر چار اور ویزبادن، نمبر پانچ جرمنی میں 10 جماعتیں جو ہیں، نمبر ایک پہ روجر مارک، کولون، کلوئرزہائم، نوئس، نیڈا، فلدا، فریدبرگ، روڈگاؤ، مہدی آباد، نمبر نو اور ہناؤ 10. کینیڈا کی پہلی جماعتیں پیس ویلیج نمبر ایک، ریکسڈیل، ویسٹرن ساؤتھ، ووڈ بریج، ایڈمنٹن. کینیڈا کی پہلی پانچ جماعتیں ویسٹرن ساؤتھ، پیس ویلیج ساؤتھ، ویسٹرن نارتھ، ڈرہم اور ہیملٹن نارتھ. بھارت کی جماعتیں ہیں نمبر ایک پہ کیرالا، صوبہ جات نمبر ایک کیرالا، تامل ناڈو، جموں کشمیر، آندھرا پردیش، ویسٹ بنگال، کرناٹک، پنجاب، اڑیسہ، اتر پردیش، مہاراشٹر. صوبہ جات تو نہیں، اس میں شہروں کے شامل ہیں. دہلی وصولی کے لحاظ سے انڈیا کی جماعتیں کالیکٹ، کرولائی، کنانور ٹاؤن، قادیان، حیدرآباد، کوئمبٹور، کولکتہ، چنائی، بنگلور، رشی نگر، کرونا گاپلی. اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کے جنہوں نے مفید کے چندے میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، ان کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت ڈالے، اور اس کے ساتھ ہی آئندہ سال کا بھی جیسا کہ میں نے کہا اعلان کرتا ہوں آج ہی، اور اللہ تعالیٰ ان سب کو پہلے سے بڑھ کر قربانیاں کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، ان قربانیوں میں برکت بھی ڈالے، اور جماعت کی جو مال ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ بے انتہا برکت ڈالے. دنیا کے جو حالات ہو رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کا فضل ہی ہے جو جماعت کے اپنے منصوبے جاری رکھنے اور ان کو مکمل کرنے اور ان میں مزید خوبصورتی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما رہا ہے. اس کے بغیر تو کوئی گزارا نہیں ہو سکتا. اس لیے دعاؤں میں مال میں برکت کے لیے بھی بہت دعا کیا کریں. آخر میں آج نمازوں کے بعد میں ایک جنازہ بھی پڑھاؤں گا. یہ جنازہ ہمارے معروف شاعر اور بزرگ شاعر محترم مولانا محترم عبد المنان ناہید صاحب ابن حضرت خواجہ محمد الدین صاحب، جو مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے، ان کا جنازہ ہے. 1 جنوری 2012 کو 93 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. منان صاحب ایک معزز کشمیری خاندان میں 1919 میں پیدا ہوئے تھے. والد صاحب کا نام خواجہ محمد الدین تھا جیسا کہ بتایا، اور حضرت منشی محمد اسماعیل صاحب شیرکوٹی، جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے، ان کے نانا تھے. حضرت مولانا عبد الکریم صاحب شیرکوٹی رضی اللہ عنہ، ناہید صاحب کی والدہ محترمہ حاکم بی بی صاحبہ کے پھوپھا تھے، اور انہی کے گھر میں ان کی والدہ کی پرورش ہوئی ہے. اور چونکہ قادیان میں قیام تھا، اس لیے حضرت مسیح علیہ السلام کے گھر میں بھی بہت زیادہ آنا جانا تھا. اس طرح حضرت مسیح علیہ السلام اور حضرت اماں جان کے پیار و شفقت سے بھی ان کی والدہ نے خوب حصہ لیا. مکرم ناہید صاحب، جیسا کہ بہت سارے صاحب ذوق لوگ جانتے ہیں، جماعت کے ویسے بھی لوگ جانتے ہیں، بڑے معروف شاعر تھے اور بڑی گہری ان کی نظمیں اور غزلیں ہوا کرتی تھیں. ابتدائی تعلیم سیالکوٹ میں انہوں نے حاصل کی. 1940 میں پنجاب یونیورسٹی سے بی اے کیا، اور پھر 41 میں داخلہ تو لیا ایم ایم اے، لیکن اس کے پہلے ان کو ملازمت مل گئی، پھر انہوں نے پڑھائی کو چھوڑ دیا، اور 1945 میں ملٹری اکاؤنٹس میں بھرتی ہوئے، اور اسی محکمے سے 1978 میں ڈپٹی کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس کے عہدے سے ریٹائر ہوئے. مختلف جگہوں پر خدمت کی توفیق ملی، کام کرنے کی توفیق ملی ان کو، اور جہاں جہاں بھی رہے وہاں جماعت کے کاموں کو بھی میں بھی حصہ لیتے رہے.
بڑے دھیمے مزاج اور عاجزی اور انکساری کے پیکر تھے، بڑے اچھے شاعر تھے، لیکن جو اپنے جونیئر شعرا تھے، نوجوان شعرا تھے، ان کی ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتے تھے، ادب اور احترام اور بڑے سلیقے کے ساتھ بات کرتے تھے، جماعتی مشاعروں کا لازمی حصہ ہوا کرتے تھے، بڑے نیک انسان تھے، یہاں بھی دو دفعہ آئے، مشاعروں میں حصہ لیا، ان کا اختلاف اطرافیہ میں بھی اور اب میرے وقت میں بھی. شرائط بیعت پر عمل کرنے کی کوشش ہوتی تھی ان کی، امانتداری اور دیانتداری کی بڑی عمدہ مثال تھے، نماز روزے کے پابند اور باقاعدگی سے تہجد پڑھنے والے تھے، غربا کے ساتھ ہمدردی اور ان کا سلوک بہت زیادہ تھا، افو درگزر کا سلوک بہت زیادہ تھا، خلفاء بزرگان سلسلہ کا بےحد احترام، خلافت احمدیہ کے تو بہت زیادہ اطاعت گزار تھے. صف اول کے وفاداروں میں کہنا چاہیے ان کو، جماعتی مالک تحریکات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے فرض کے بے نفس انسان تھے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. ان کی اہلیہ کی وفات تو ان سے پہلے ہو گئی تھی اور اولاد ان کے کوئی نہیں تھی، ایک بیٹا انہوں نے پالا تھا. اللہ تعالیٰ اور جس بیٹے کو انہوں نے پالا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی ان کے زیر سایہ پلنے بڑھنے کا جو اثر ہے اس کو ہمیشہ قائم رکھے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے خدمت کی توفیق اس کو بھی مل رہی ہے، جماعت کی. اللہ تعالیٰ ہمیشہ اخلاص و وفا کے ساتھ ان کے اس لئے پالک کو بھی، ان کے بچوں کو بھی توفیق دیتا رہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.